अस्सलामु अलैकुम जनाब, जुम्मा मुबारक। और ख़ूबसूरत दिन आज गुज़रा है, बहुत मज़े का दिन है। गुड इवनिंग। और आपको तारीख़ का भी पता है कि आज जनाब 4 अप्रैल है और भुट्टो साहब की बरसी मनाई जा रही है, 46वीं बरसी। 46 साल पहले, यानी कि निस्फ सेंचुरी पहले भुट्टो साहब को फांसी दे दी गई थी। और वो आज आप शाम को देखेंगे टीवी चैनल पे कि वो फांसी का रोल जो है मैंने अदा किया है। ठीक है, जब मैं भुट्टो की एज का था ना, आज से 10 साल पहले, तो तब वो मैंने अदा किया था जब। तो वो आप आज बैकग्राउंड पे देखना मेरे, वो आपको वीडियो नज़र आएगी। लो जी, आपको पीटीआई की धांधली, करप्शन की अजीम दास्तानें सुनाए। इनकी दास्तान कोई 1 करोड़ 2 करोड़ की या 1 अरब की नहीं होती। एक वजीर खजाना तैमूर झगड़ा ने 36 अरब रुपए की करप्शन की है, एक ने। इससे आप अंदाजा लगा लो किड्डे शरीफ ने है, किड्डे घपले कर देने। वो 36 करोड़ में से आप पता करें, 35 अरब 36 अरब सारी 36 करोड़ कह रहा हूं, 36 अरब में से 35 अरब तो बानी पीटीआई के घर गया होगा। पता तो करो, पता तो करो सर जी। जैसे इमरान ने इधर उस्मान बुज़दार लगाया हुआ था ना, हर महीने उसको कहता था बोरी तैयार रख भाई, अपने प्राइवेट जहाज में आता था और बोरी भर के बनी गाला ले जाता था। फिर आगे उसके वो नशे मशे जो भी होते हैं वो करता था। तो ये सूरत हाल है, ये सूरत हाल है। और अभी आप इमरान खान की पता करें, जितनी ये बात कहता है ना मेरी बाहर कोई जदाद नहीं, इसकी जदादें भी निकले। इसके पीछे कोई FIA, कोई इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट लगाएं तो सही। किसी सहाफ़ी की ड्यूटी लगा दे, उसको आने जाने का खर्चा दे, वो इमरान के आपको बताएगा कि इमरान की कितनी प्रॉपर्टियां हैं, कितनी प्रॉपर्टियां हैं, वो बताएगा आपको। तो जनाब अली, अभी अभी इस वीडियो से सिर्फ 5 मिनट पहले अमीन गंडापुरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और धमकी भरी प्रण। सर जी, ये जब धमकी देते हैं ना, मैं कहता हूं काश ये हुकूमत इनकी गर्दन से सरिया निकाल देती। इनका सरिया निकला होता ना तो फिर ये कहते मैनू अल्लाह वास्ते माफ कर दो, अल्लाह वास्ते माफ कर दो। हूँ कहते ने कि माफ करना ही कि नहीं, नहीं तो इंज कर देंगे। फिर ए नहीं कहते, इस तरह वो नहीं कहेंगे फिर कि मैं माफ करो नहीं तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। इनकी गर्दन से सरिया निकालना जरूरी है। थोड़ा सा आपने 26 नवंबर को निकाला है, जिसकी वजह से आज ये कह रहे हैं कि जनाब हम दोबारा धरने के लिए नहीं आएंगे। अब वो धरने की, इमरान के धरने की बात नहीं कर रहा। आज गंडापुरी कह रहा है कि मैनू मेरे पैसे दो, बिजली दे और सारे मेरे हकूक दो, इसके लिए वरना मैं आऊंगा। अब इमरान का नाम नहीं लेता। अब मुनाफको अंदरों किसी के नाल मिले हो तो बाहरों का हर पीटीआई का बंदा, सबसे करप्ट तरीन जमात, अगर कोई बड़ी करप्ट जमात है ना, वो पीटीआई है। ये कहते हैं सब तो बड़ा पॉपुलर, ना ये पॉपुलर है ना ये बड़ी जमात है, ये करप्ट तरीन है। जहांगीर तरीन से पूछ लें करप्ट तरीन ये है कि नहीं है। ठीक है जी। कह रहे मैनू लावारिस ना समझो, मैनू अपने पैसे कढ़ने आंदे ने। जी बेटा, तू एस्टेब्लिशमेंट के साथ ही मिला हुआ है, तू जो मर्जी कर, तेनू पता है ना कुछ नहीं होना। अब आपने इमरान खान का नाम लेना छोड़ दिए, ये भी छोड़ देगा तू, ये भी छोड़ देगा। अच्छा जी, नैले ते दैला एक ही चीज है जी। नैले ते दैला, नैले ते दैला है कि कल अमेरिका ने जड़ा टैरिफ लाया ना पूरी दुनिया ते, उसने सर जी दुनिया नू हिला के रख दिता है। आलमी स्टॉक एक्सचेंज मंदी का शिकार हो गई। आलमी, बर्तानिया रो रहा है, कनाडा रो रहा है, फ्रांस रो रहा है। वो कह रहे हो तुम कर क्या रहे हो? दुनिया को तबाह करने के लिए आए हो तुम कोई वो दुनिया में क़यामत लाने के लिए तो नहीं आए। ये क्या कर रहे हो? तो चीन ने, नैले पे दैला, चीन ने अमेरिका के ऊपर केस दायर कर दिया जी आलमी माशी अदालत में कि जनाब ये पाकिस्तान दुनिया भर का भट्ठा बिठाने के लिए जा रहा है, और उन्होंने आज केस दायर कर दिया। ये होता है नैले पे दैला। जनाब फिक्र ना करें, अमेरिका की जगह चीन ले चुका है।
چین آ گیا ہے میدان وچ ہے جمالو. چین جناب علی امریکہ پیچھے رہ گیا ہے. اور جو رہی صحیح کسر ہے وہ یہ کھوتا, اس کو یہ کیا کہتے ہیں, ان کے ویسے انتخابی نشان کھوتا ہی ہے. یہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کا انتخابی نشان کھوتا ہے, جس کو وہ ڈنکی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو جناب علی اس نے دنیا کا بٹھا بٹھانا ہے, اور ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں انہیں کوئی چاند چڑھانا ہے. اسی طریقے سے یہ عمران بھی پاکستان کو تباہ کرنے پہ تلا ہوا ہے. آج پوری دنیا چیخ اٹھی ہے کہ جو اس نے ٹیرف لگایا ہے نا, انہوں نے جوابی ٹیرف اس کے اوپر تھوپ دیے ہیں بالکل. اگے آؤ جی, مبارک ہوے تانوں, نواز شریف نے مبارک دی ہے. یہ کیا مسئلہ ہے جی؟ نواز شریف نے شہباز شریف کو مبارکباد دی ہے کہ مبارک ہو میرے بھرا, مبارک ہو. بجلی کی قیمت کم کرنے کی مبارکباد, اور کیا مبارکباد. اس نے کہا جی کہ جب بھی نون لیگ کی حکومت آتی ہے تو لوگ اس میں جناب علی امید لگا بیٹھتے ہیں, اور یہ انہوں نے وہ کر دی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس کے علاوہ زرداری صاحب کی صحت کے لیے بھی انہوں نے جناب علی وہ دی ہے, مبارکباد دی ہے زرداری کو, اس کی صحت کے لیے مبارکباد دی ہے شہباز شریف صاحب نے, اور انہوں نے کہا جی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. ٹھیک ہے. اور آج جو 4 اپریل کا گڑی شاہ خدا بخش میں فنکشن ہو رہا ہے, اس میں جناب علی زرداری صاحب شامل نہیں ہو رہے. کہہ رہے ہیں کہ تھوڑی سی حالت بہتر ہے, ہم بھی دعا گو ہیں ان کے لیے بہتر ہو, لیکن سندھ کارڈ کھیلنا بند کر دو. ابھی یہ بیان آیا ہے اس کا جناب علی مراد علی شاہ کا, وزیر اعلیٰ سندھ کا, کہ جناب ہم ہاتھ کھینچ لیں نا تو یہ نون لیگ کی حکومت نہیں رہے گی. وہ اذان شروع ہو گئی ہے جی مغرب کی. لو جی اذان ختم ہو گئی, لیکن نال ہی وہ فاروق اویس لغاری, فاروق لغاری دا پتر ہے, وہ جناب بجلی کے سارے میں بتا رہے ہیں کہ ہم اس کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں اور ہم مہنگی بجلی نہیں خریدیں گے اور مستقبل میں بڑے بھلائی ہوگی. اور سر جی فی الحال تو بجلی والی ساری خبریں جڑا نا دھڑا دھڑ آ رہی ہیں اور بڑی صحیح آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, آپ دیکھنا یہ ایک بجلی کی خریداری اور فروخت میں نجی شعبے کو لا رہے ہیں. نجی شعبہ یعنی تسی بھی خرید سکتے ہو تو میں بھی خرید سکتا. کمپنی اپنی چھوٹے اپنے ضلع دے وچ خریدو, ہر ضلع کے اندر ہوگا. ٹھیک ہے. بہرحال کہتے ہیں جی یہ جو بڑی کی تیل کمپنی ہے نا, منشا کی کمپنی, اور یہ وہ اگر ان کے ساتھ یہ سارا سلسلہ ہو جائے تو بجلی تقریباً فری میں پڑ جا سکتی ہے. لیکن ایڈی قسمت ساڑی کتھے, حالت ٹرمپ ساڑھے سر تے سوار ہو گیا ہے. ابھی تو ٹرمپ کے جو ہے نا وہ دکھڑے ختم نہیں ہو رہے. ٹھیک ہے سر جی. تو یہ بڑا جشن منا رہے ہیں بجلی کے. اب اللہ کرے جڑا اگلا بل آوے نا تانوں, اور 10,000 دا آندا ہے نا تے 5,000 دا آنا چاہیے, 20,000 دا آندا ہے تے 10,000 دا آنا چاہیے. پھر ہے نا جی, پھر ہے عوام کو, پہلا عوام کو ریلیف مل رہا ہے, اور انشاءاللہ پیٹرول کا اس سے بھی زیادہ ملے گا اگر یہ حکومت دینا چاہیے. صرف $4 فی اونس, وہ کیا قیمت ان کی ہوتی ہے, وہ آج کم ہوئی ہے $4, $7 کل کم ہوئی ہے. اسے پاگل وہ جڑا بیٹھا ہے ٹرمپ ہے نا, اس دی وجہ تو دنیا میں کساد بازاری آ گئی ہے سارا کچھ. ٹھیک ہے. امید کرتے ہیں جناب علی یہ والی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. آئی ہے تو لائک کرو. نواز شریف صاحب کی طرف سے لاکھ مبارکاں. پہلی دفعہ نواز شریف صاحب نے ایس حکومت نو مبارکباد دیتی ہے. وہ پنجاب کو تو دیتے رہتے ہیں نا, لیکن مرکز کو پہلی دفعہ انہوں نے مبارکباد کا پیغام دیا ہے. تے نواز شریف زندہ باد انشاءاللہ. تے اگوں جناب ملتے ہیں تاڑے نال اگلی ویڈیو نال. تے دسو تواڈے علاقے موسم کیسا ہے, عید تو بعد کی کر رہے ہو, چھٹیاں ختم ہو گئی نے, کام تے لگ جاؤ. ساڑی تے کل بھی چھٹی ہے تے منڈے تو باقاعدہ ریگولر کام شروع ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے سر جی. اوورسیز والے جو ہیں وہ ہم سے رابطے میں رہیں, کال کریں. آج جاگنے والی رات ہے, آج بھی جاگیں گے, کل بھی جاگیں گے. ٹھیک ہے دوست, رابطہ کریں. اوکے جی, اللہ حافظ. ایک ہی کہہ رہے ہیں کیا جا چکا ہے, ایک اور کمپنی بن چکی ہے, اس کی بھی امپلیمنٹیشن ہمارے سال کے آخر سے پہلے انشاءاللہ پوری
implemented. ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੋ ਨਾ ਤਾਂ ਸੱਤੇ ਹੀ ਖੈਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਇਨਫੈਕਟ ਸੱਤੇ ਖੈਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਵੈਸੇ।